अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखे। बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह एक दफ़ा का अपना वाक़या सुनाते हैं। तो वो कहते हैं कि एक दिन मैंने अपनी वालदा से कहा कि ए मेरी वालदा, मुझे अपने हकूक़ माफ़ कर दो, मैं अपने अल्लाह को राज़ी कर लूँ। तो माँ ने कहा, जाओ बेटा, मैंने तुम्हें अपने हकूक़ माफ़ किए और तुम अपने अल्लाह को राज़ी कर लो। तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए घर से निकल के 12 साल गुजर गए, जंगलों में वक्त गुजारा, इबादत की, रियाज़त की। तो 12 साल के बाद बस्ताम जो एक शहर था जहाँ उनकी रहाइश थी, वहाँ से गुज़र हुआ। तो सोचा वालदा से मिलता जाता हूँ। तो जब वालदा से मिलने जाने लगे तो दस्तक देने लगे तो रुक गए दरवाज़े पे जाके। तो फिर जहन में ख़्याल आया कि 12 साल मैंने अपनी वालदा को सुख नहीं दिया, तो दुख क्यों दूँ? सो रही होंगी अभी। तो दरवाज़े के साथ टेक लगा के बैठ गए। तो 12 साल का एक वक्त गुज़रा हुआ और फिर इंतज़ार, और उस अदब का आलिम देखें कि बैठ गए और इंतज़ार करने लगे। जब सुबह फजर के वक्त नाली में से पानी आया और सोचा, दिल में ख़्याल आया कि अब वालदा उठ गई होंगी, तो इसलिए पानी आया। दस्तक दी तो अंदर से आवाज़ आई, बस्ताम, मैंने पहचान लिया, रुको मैं आती हूँ। तो जब वो बाहर आके देखती हैं, वालदा थी, पहचान गई दस्तक से ही। तो जब आके बाहर देखती हैं उनकी फ़कीराना हालत, तो कहते हैं, अल्लाह 12 साल हो गए इसको तेरे कुर्ब में तलाश करते करते, तो अभी तक इसको कुर्ब नहीं दी। हाथ उठा के दुआ दी। तो हज़रत बस्ताम जो रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि 12 साल की इबादत के का मुझे वो सिला नहीं मिला जो माँ की एक दुआ के साथ मुझे वो सब कुछ मिल गया। तो आजकल हम अपने माँ बाप की कदर नहीं करते, और जब वो दुनिया से चले जाते हैं फिर उनकी कदर होती है। तो यकीन माने कि हम कहते हैं, कौन सी वो घड़ी हो हमारी माँ हमारे सामने आए और वो कहे कि बेटा आप यूँ करो, या बेटा आप ये करो, या कभी माँ पुकार ही ले यार जैसे वो पुकारती थी। सुनने के लिए कान तरस गए हैं, अल्लाह जानता है। तो खैर, ये वाक़या सुना था तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। जिनकी माएँ हयात हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं अपनी वालिदा की, अपने वालिद की कदर करो, क्योंकि ये अनमोल रिश्ते होते हैं और ये नहीं मिलते। अल्लाह मेरा जानता है, बड़ी वो उनकी शिद्दत से कभी महसूस होती है। बहरहाल अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। तो लेट्स को चलते हैं, अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और जो कुछ रूटीन्स थी वो आपके साथ शेयर करते हैं। कोशिश हुआ करेगी कि जो भी अच्छी बात आपके साथ शेयर हो सके वो ज़रूर किया करो। वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखे। जुमा मुबारक है आज, और अभी उठ के फ़्रेश हो गया हूँ। तो सबसे पहले आपको जुमा मुबारक हो। और उसके बाद अभी जाना है मैंने इंशाल्लाह एक छोटी सी दावत पे। छोटी सी तो नहीं दावत होगी तो बड़ी सी दावत, मुझे उम्मीद तो यही है। हमारे महल्ले के हैं एक राजा साहिब, उन्होंने घर बनाया है और घर बनाने की खुशी में उन्होंने आज स्पेशल दावत की है। और अभी वहाँ जाएंगे, उनका गिफ्ट मैं आज ले नहीं सका। तो गिफ्ट जुम्मा अभी, तो जुम्मे की पूरी बात है दावत, तो गिफ्ट फिर ये होगा कि बाद में ले जाएंगे। लेकिन अभी जो तरतीब है वो यही है कि अभी उनकी तरफ जाना है और अभी पढ़ते हैं सूरत कहफ वगैरह, और वहाँ से फ्री होके जुमा पढ़ना है। जुमा पढ़ के दावत पे चलते हैं और देखते हैं कैसी है दावत। ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على أذانهم في سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قالوا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون
آپ ٹینشن فری ہو گئے شادی کی ہو گیا نا بہت کدھر گیا چل شام چاول پا یار میرے واسطے شامی دونوں مکس کر کے چاول پا کے دیں ان کو کون نہیں ڈال کے دینے نہیں بھائی اسٹیٹس واسطے نہیں ہے اچھا وہ ویسے یار اللہ بس انٹرنیشنل بائی ٹائم نہیں ہمارے پاس انڈیا سے ہاتھ الحمدللہ کھانے سے فری ہو گئے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی دعوت تھی اور یہ انہوں نے نیا گھر بنایا تھا ہمارے محلے کے راجہ صاحب ہیں تو اس گھر کی خوشی میں انہوں نے پورے محلے کی لگ بھگ 1200 سے اوپر ہی عوام ہوگی 1200 سے 1500 جن کی دعوت تھی اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پر رہنا نصیب کرے اور یہ جگہ ان کے لیے لکی ثابت ہو اور اگلی جو ان کی لائف ہے وہاں خوشیاں دن بہ دن اور زیادہ ہوں تو ابھی چلتے ہیں گھر اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے تو آج ہم گئے تھے مارکیٹ ہم نے یہاں سے لینا تھا بیبی باتھر اور یہ بونسر کا پتہ کرنا تھا اکثر آپ مجھے بتا رہے تھے کہ بیبی کو حسان کے لیے بونسر لے لیں اس میں وہ کمفرٹیبل رہے گا تو سوچا چلو آج جا کے ٹرائی کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا چیز ہے وہ اور اس کا کیا فائدہ ہے تو جب یہاں پہنچے تو شروعات میں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہاں سے شروع کریں حالانکہ جو چیز ہم سوچ کے آئے تھے ہمیں یہ چیز چاہیے ہمارے مائنڈ بن نہیں رہا تھا وہ چیز لینے کے لیے ہم نے کہا چلو پہلے تو کرتے ہیں وزٹ کرنے کے بعد جہاں سے اسٹل ہو گئے وہاں سے شروعات کر لیں گے تو خیر جب اینڈ پہ پہنچے وہاں تو بیبی گرلز کی چیزیں تھیں یہ دیکھیں یہاں پر میں نے کہا سدیہ ہماری ادھر کوئی چیز نہیں ہے ہمارے مطلب کی لہٰذا ہمیں واپس جانا چاہیے تو دوبارہ ہم واپس آئے اصل میں ہم نے لینا تھا بونسر لیکن پھر وہ پروگرام کینسل کر کے اور بیبی اسٹرولر جو ہوتا ہے نا جس کے اندر بیبی کو بٹھا کے کہیں گھمانا پھرانا ہو تو لے جاتے ہیں تو وہ ہمیں ایک پسند آ گیا تو میں نے کہا چلو پھر یہی صحیح تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ کتنے کا ہمیں ملا ہے ابھی آپ دیکھیں ذرا اور بتائیے گا کہ اس کی کوالٹی کیسی ہے اچھی ہے یا نہیں ہے محمد حسان دیکھ کے بتاؤ یہ تو ٹوینس کے لیے تھا او یہ اسٹرالر تو یہ والی ہم نے دیکھی جیسے ہی یہ جو اسٹرالر ہوتی ہیں تو پہلی والی جو مجھے پسند آئی وہ تو ٹوینس کے لیے تھی سدی کہتی یہ تو ٹوینس کے لیے ہے یہ ہمارے مطلب کی نہیں ہے میں نے کہا اچھا میں نے سمجھا سنگل ہے تو ایک یہ والی دیکھی تھی یہ بھی اچھی تھی اور یہ بھی اچھی تھی لیکن اس کو ہم نے چھوڑا اس لیے تھا میرے خیال سے اس کے شاید ٹائر جو تھے وہ سنگل تھے اور جو دوسری والی ہم لے کے آئے ہیں اس کے ٹائرز ڈبل ہیں تو محمد حسان کہہ رہا ہے چلو آپ لے آئے ہیں تو بابا اب میں نے اس پہ بیٹھنا ہے مجھے اس کے اوپر بٹھا کے باہر لے جائیں اب کہاں باتیں کر رہے ہیں بیٹا یہ دیکھو آپ کے چاچو خالو پپا تایا ماما خالہ پتہ نہیں کیا کچھ جو بھی ہیں وہ سب دیکھ رہے ہیں نا میں ان کو بتا رہا ہوں یہ دیکھو تو یہ بلیک والی ہم نے فائنل کی تھی اور یہ ہم نے لے لی اور ہم اس کو لے کے چلتے ہیں گھر کان بھی ٹھیک نہیں ہو رہا اور رات ساری بخار بھی تھا لہٰذا پھر آج ہاسپٹل ڈاکٹر صاحب کے پاس سے ٹائم لیا اور آج پھر میڈیسن لے کے آیا ہوں اور ابھی تک کھائی کوئی نہیں ہے میں نے کہا پہلے چلو ولاگ اپلوڈ کر دوں آپ کے لیے اس کے بعد میڈیسن کھاتا ہوں تو کھا کے میں نے تو سو جانا ہے
اور بہت شکریہ آپ سب کا، آپ نے مجھے سیٹنگ کے بارے میں بہت اچھی باتیں بتائیں، اور اس کی میں دوبارہ جو مجھے اچھی لگی آپ کی باتیں وہ کروں گا، تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تب تک کے لیے